اچھے طریقے سے سمجھ لیں، یہ محفل گناہگاروں کی ہے، خطاکاروں کی ہے. سب سے بڑا خطاکار، سب سے بڑا گناہگار میں خود ہوں، اور آپ لوگ آئے ہیں. آؤ تم بھی، ہم بھی مل کر اللہ سے معافی مانگتے ہیں. میرے پاس کوئی تقریر نہیں، کوئی علم نہیں، میں ایک ہی بات آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. میں سب سے پہلے اللہ کی تعریف بیان کرتا ہوں کہ اللہ تیرے بغیر کوئی معبود نہیں، تو وحدہ لا شریک ہے، اور میں بے شمار گنہگار، میں تیرے سامنے معافی کے لیے حاضر ہوں. اے اللہ، یہ سب گنہگاروں کو ہم نے جمع کیا، ان سب گنہگاروں کو اور مجھے اپنے فضل و کرم سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے آج ہم کو معافی عطا. اور اگر یہ ظالم شیطان انسان پر غالب آ جائے تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق انسان کا دل اس طرح ہو جاتا ہے جس طرح چکنا پتھر یا الٹا برتن، جس میں کوئی حق کی، کوئی سچ بات، کوئی نیکی کی بات نہیں سما سکتی. لہذا ہم نے منزل مقصود پر پہنچنا ہے، دامن کو بچا کر ان کانٹوں سے، اس دشمن شیطان سے، اس اندھیرے میں سے گزر کر پہنچنا ہے. اس کے لیے ہمیں کیا درکار ہے؟ روشنی، نور. اور وہ روشنی اور نور کیا ہے؟ وہ روشنی اور نور ہے نسبت رسولی. میرے سونے پریشان دل